سیدا ہائے سیدا صبت علی مصاب لو انہا صبت علی الایام سرنا لیا لیا بابا میرے بابا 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 تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے آئے بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے کیسے دروازہ ہٹاؤں کیسے محسن کو بچاؤں سینے میں رکی ہے تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے آئے بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے ہاتھ میں جس کے میرا ہاتھ دیا تھا تم نے کہہ کے من کن کو جسے مولا کہا تھا تم نے میں نے ہر موڑ پہ بابا ساتھ اس کا ہے نبھایا ہاں میرا جرم یہی ہے تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے بنا دی ہے یہ حالت بابا کوئی پسلی بھی نہیں میری سلامت بابا سانس لیتی ہوں میں جس دن رکنے لگتا ہے میرا دم صرف مرنے کی کمی ہے تیری زہرا کی گھڑی ہے اے بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے کبھی دربار میں پیشی کو بلاتے ہیں ہمیں کبھی دروازے پہ آ کے ستاتے شرم آتی ہے بھلا تم کو بتاؤں کیسے یہ تماچوں کے نشان تم کو دکھاؤں کیسے تم نہ پہچان سکو گے دیکھ کر مجھ کو کہو گے کیا میری سہارا یہی ہے زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے اے بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے یہ اذیت یہ خاموشی نہیں دیکھتی مجھ سے تنہا سنانے ولایت کا
مصیبت کی گھڑی ہے کے سوگ میں تاریک نہ دیکھا گیا گھر آگے دروازے پہ امت نے لگا دی آ کر بابا جاباد تمہارے دیکھیے گھر میں ہمارے روشنی کیسے ہوئی ہے تکلم یہ صدا آتی ہے کتنی صدیوں